سائیں بابا نے روز دیوا توجہ کریا ہے سماج جدا ساڑی پاسا بندہ رب دا امتی رسول یوگی وہ جان پوچھ کے کفر وچ بڑی السلام علیکم تمام پردیسی دوستو میں تھوڑا
ایک ہور شیر تواڈے سامنے ساڈے علاقہ گٹھوار نے مرحوم مغفور شاعر جناب عبد القدوس دل شاہ صاحب سرکار نے حاضری بارگاہ رسالت آئے فرمائش پر پابندی ہے جناب صفتا خدا جلیل کرتا اس نبی نے یہ بندہ کہ تعریف کر سکنا کہ جس نے تذکرے جس نے تعریف خود خدا دیا کرنا صفتا خدا جلیل کرتا وہ فخر ایک شیر چودھری شجاعت گواہ صاحب اللہ پاک انہاں جنت وچ گھر کرن سرمد جیل وچ جڑے شاگرد سے سرکار سعودی عرب وچ ایک حادثے وچ موت دا شکار ہو گئے کچھ دن مرن تو پہلے سرکار نے لکھی ہوئی گل اور میری پسند نہیں اور تواڈی نظر ہے سرکار آخیا اڑو بیلیو او دشا میں حق نا پیا ہوے اسایا لے رسول آخا جتھے منتا بیلیا زر دولت کارون بھوک لیے یا ساڈے بادشاہ وارث خدا دے وہ بھی اولاد اندر جان دے
حلال وطيب عيد لا لا سلم فيك يا حالن محمود تیانی بھائی صاحب کل حق دی ویلکم وچ میدان کرسا تے جگ دا جگ صفا ہوے ہائے ہائے او سنگرا دے در تے ٹکڑا نہیں او سنگرا ਭਵੇਂ ਸਰੂਪ ਤੂੰ ਲੈ ਜਾਏ ਕਿਉਂ ਸਾਨੂੰ ਕਰਬਲ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਇਮਾਮ ਦੱਸਿਆ ਇਮਾਮ ਕਰਬਲਾ ਬਦਰ ਦਾ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤੇ ਲੇਕਿਨ ਅਸਾਂ ਕੀ ਇੱਕ ਦਰਸ ਦੇਈਏ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਅਸਾਂ ਲਹਿਰਾ ਦੇ ਦਰ ਦੇ ਟੁਕੜਾ لکھ لالتا لکھ لالتا پورے یزید تے اوتیا نبی دیا قیدی لنگ والا مہربانی ساجد محمود صاحب کے خدا نظر دا منزل در منزل اس دا برا ہوے ناتے پاک نے اندر پرویش کی جناب راجہ بابر صاحب راجہ عمر صاحب راجہ وحید صاحب راجہ عثمان صاحب راجہ فیصل صاحب راجہ اطران صاحب راجہ کبیر صاحب راجہ امجد صاحب اور میرا بھتیجا جناب راجہ ارمان مانی راجہ تمور صاحب ککھڑ گروپ لوک سگال سردار صاحب سردار کا شعر ہے ناتے پاک نے اندر نبی علی سرکار فرما رہے آ کیا آخیا میری کملی والیا نبیاں دی صفیاں دا کملی والیا نبیاں دی صفیاں دا
سامنے رات تھوڑے سامنے پیش ہوئی دو چار بند ساڑھے بھائی عبدال واسط صاحب کی جواب کے مطابق میاں صاحب اور خانے کھڑی سرکار نے تھوڑی نظر کر سو اور راجا تصیق افضل صاحب کی جواب اور راجا عتیق افضل صاحب ساڑھے دلہ بھائی اور انہوں نے دوستان کی جواب کے مطابق دو چار بند کے طور حاضری تو نظر کر سو اس بعد جس طرح پرانی جات ہوئی مرشد پاکنی حاضری آیا ہے دو بند اس کے بعد جیلوں میں جاتے ہیں تے سرکار فرما رہے میاں صاحب تے سرکار فرما دے نے بولی گویا لا دے یارو کانڈا تک کے
شیر قادر صاحب نا پنج شام صاحب نے تواڈے سامنے پیش کیتا کہ جڑے دل دے ارمان ہے او خود فاٹی مچنے ہیں اڈے بہنے تری سے مچنے چاہیے کیوں کہ کرنا تے ہو بدنام جا اندروں اندر کلے جے نو مل رہی ہے پھر اگلی گل پھر نہ گالیو سر جڑے جی سارے بھائی اقدام محمد دین صاحب جدو میں گالا دے تو شاہ کنی کر باہر کنا نہیں فرمائش رہی کسی دا جو پوری کرنے ہیں انہوں نے بڑے گلے ہوئے اور جناب راجہ لیاقت صاحب ظہور پٹی صاحب اور جناب جاوید مجرو صاحب انہوں نے فرمائش آکھیا بے کیا ظہور پر ہے اپنے گلا نہ پایا ہے شیر اللہ شیر پر صاحب آکھیا بے کیا آج تک دسو بیٹھے اور شور کرنا ان دو چیزوں بڑا فرق آ کہ تباہ ماریا جوش احساس جاگے مچل گئے پھر ستے ارمان دے دے اس چیز میں اس نے کوئی الگ نہیں کرا آتے ہو بدنام جاسا اندروں اندر کلیجے نو بال رہی اس طرح سے گل ہے جس طرح کوئی جانا گانا نے باہر کھلتا تو ڈنڈ دوائی تو رولا پایا اولو کو جانا نکتا اس آپ بھائی خیر ہے کہ یہ رولا پایا ہی اس آج ہی میں ایک ڈھائی گیا اس نے کوئی لباری تو کہا دارہ کو مکڑا تو دینا نہیں اس آج دینا کہ یہ اندر جھولا رہے جائے فیس بیچنے والا تو پھر دیسی نہ اس اندر کھڑیا اس کی لائز اس آوہ کی ہے نہیں دینا اس کی لباری اس آج اس کنٹائی گیا فریجا کی لباری سمجھا تو دا سکتا ہے گالی سرے دیئے ہی نہیں تو سرکار کا دوسرا اپنے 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 تب ہماری آہاں جوشی احساس جاگے تب ہماری آہاں جوشی احساس جاگے Yeah.
پیاری گل کی بھائی سان صاحب بھائی ارمان جڑے ہونے کتھائے تک کتھو جا دلا جی جانے تو میں کیا ہے کرا آتا ہو بدنام جاسا اندروں اندر ملے جی نو مال دے آو میں بھی کندرا نہیں گل کی تے دل بھی کندرا ہی جانا کوئی بات نہیں نہ ہونا پر اگلی گل جی میں مان آؤں وہ بڑی پتے دی ہے آخیا بیلیا میں بھی دل کی بڑی قدر کرنا لیکن اگلی گل کہی ہے کیا قدر کرنا ہے اس کی وجہ کہی ہے میں بھی دل کی بڑی قدر کرنا جتھا کوئی یاد آیا کہ مخاطب کیتا رہے تو سنگے ہن غور لایا شیر اکھے شیر آئے بہرحال اپنے اپنے سمجھ والی گل ہونی نا وہ کوئی دسنے کوئی سردار تھا پر کہ لما بیان تھا گل کوئی کوئی پانی میں آ نہیں گل تھی کوئی ارمان مچلے کی گل تھی کوئی کوئی سردار تھا پر کہ لما بیان کوئی پوری نکلا وہ ایک گوری گورا لکھتا سکول اس کا یو آر ریلیکسنگ سردار بولیا سا نو نو آئی امرجیت سنگھ وہ چلا گیا پیچھے پھر وہ اور گورا آیا سا وہ بینچ لیٹیا سا پار کہ اس پھر پوچھا اس کا یو آر ریلیکسنگ اس کا نو نو آئی امرجیت سنگھ وہ نکلی جلنا رہا پیچھے تریا پھر وہ گورا پھرنا پھرنا آیا ٹائم لگا لو پوچھا یو آر ریلیکسنگ اس کا نو نو آئی امرجیت سنگھ تنگ پیا تو ٹھیک کرتا اٹھیا تھوڑا گھیرا گیا تکیا کو گورا لمبا پیا تکیا اس میں چھے بیٹھے اس نے کول گجی تانا یو آر ریلیکسنگ سے یس یس اس نے کہا کیا کر رہے ہیں ادھر بار پر سارے تواری کچھ نہیں ہوئے وہ جڑا کو گیا تھا کہ وہ لے کر موڑی دایا زیادی کر لیا سارے سنگی دوست رشتدار جانے آپ زم زم بھی میڑے کجورا کھڑے نال اٹھانے حالا حال بھی پوچھ رہے جیڑے وہی ہے وہ کچھ نصیب بھی جیڑی کہ اللہ پاکو نہ کوئی بڑا حاضری دینا اپنے گھر نہیں آتے ابھی ہمیں جڑا کوئی گیا چلا تم توڑ ادھر تو گیا کو نہیں تھا لوگوں کی دسیا پیسے سے کٹھے کری پر جلے عمرے ہو پورا گیرا رہی موڑی تو آ رہا جلے موڑی تو آیا لوگ پوچھو لے آن بھائی جی دسو کیا حالا حالا کیسے دیڑے پوچھو سا جی بہت چنگے دیڑے بھی دیڑے مکے پاک جی کیسا ماحول اس جی گل ہی نہ گل ہی ہو رہی اس کا ہے مدینے شریف اسلام کیسا ماحول اس جی وہ پوچھو ہی نہ وہ دستو یہ پور بڑا پور سکون ماحول اس ہے اج رے اسمت اتنی آکی ہے سج رے اسمت آنا وہ کاری نے جڑایا دو باری سو دیا پانی روٹی پکائی اس ہے اسے ایئرپورٹ بھی ہوئی توڑنے گیا نہیں پتا میں اج رے اسمت پتھ رہ گیا
گل ہے یہ سرکار قادر صاحب نے آخیا تبا ماریا جوشی احساس جاگے Touch it!
پاس والا ہے میں گل تھوڑی کوشش ملا کرا کہ بھائی شام صاحب ایک اچھے فنکار ہے اسا اس چیز کی مننے ہیں اور ایک گل تھوڑے سامنے واضح کرا کہ انہاں نے بڑے احسان ہیں میرے اوپر جڑے میں مکا نہ سکنا انہاں نے اپنی ذاتی محبت ہے تو اس واسطے میں شعر بھی تھوڑے سامنے نہ ہیا بھائی ارشد جی تسا منو تو میں ہیا پھر من سات میں تھیا پر تسا رنگ وچ منا نا جس نے نال سارے بندے اتفاق کر جان کہ گھر آیا نو آکھیدا ہے بسم اللہ پکڑ دو دروازے آ کے پالن انگ شریف پیار والا تے ناراض ہو گئی سنگ اگلی گال ہر کوئی شک نہیں کہ میں بڑی کوشش ہے کہ برا سارا چنگا گائک آتے اس کی اگے ایسنا چاہیے وہ گل تو رہی اپنی جائے کوئی نہ مہربانی جڑے ملے ویسے اج کل جانا مننا کوئی نہیں رہی گل سبزیا گیا روٹی پکی نا ویسے نہیں پکڑی کوئی پاگلا پاکستان چ روٹی کدے کسا نہیں پکائی اگلی روٹی ہے سونی کی جیڑی اپنے مطلب نہیں ہے جس نے عاشق بادل صاحب آ گیا تھا نا میں تے کچھ بھی نہیں تیرا کرو مولا تو دئی جانا میں کھائی جانا یہ اپنے مطلب والی بچی سنی ایک انہیں سنی بھائی جڑے تو ہاں کیتا تھا گیا نہیں تھا پورا کیا پیچھے رہی دیا تھا وہ نہیں نے بجی سسی نے شیر پڑھو لے وہ کنٹاک پوری گیا سسی پڑھ لیا کنٹے بعد ایک جانا پھڑکی دو گیا تھا اکبر اللہ چودری جی اہ جی اکبر دو چار شیر سسی نے سناو انہیں ہے ٹھیک ہے بیو میں سنانا یا تو پچھلی جی نے سنی ناگلی سنی کی دی فرق ہے کوئی بات نہیں گاپ شاپ کونی دوسرا بزرگا برا دوستا واسطہ ہے ارشد برا بڑا ایسی کو گالی نواز آتے سرکار میں کھیر ہو گئی سو سرابا افاق قادر پڑھ کے جے لامبو آتش بار دے تو نواز آتش سرکار دل نال مخاط بڑے تانے محبوب اگر محبوب کی جبڑا ہے تو پھر جے سکون آ کے پھر سکون مل جبڑا محبوب جبڑا ہے سکون نہ لاتا وہ بے
جاری رہے جاری رہے مطلب بھی گل جی بجے گی تکو گل یہ میں جی گل کی میں سچ کی لنگر تو کھانے ٹائم کھانے پھر بھی گل کرنی پی کچھ نہیں بھائی اس نے بھی جی لنگر جسا کوئی آخ ہے کل جو ہے سرکار جناب فاروق شفیع صاحب نے سدیا چار نہ ٹائم سامنا ہے جی اچھا جی تصا بھی کشتی سلسلے کا تلک رکھنے ہو تو کشتی سلسلے میں لنگر آ میں جی بسم اللہ سر منگور تھے کوئی نہ میں درجیت کھائیے ہوتا بھی اصا کیا لنگر نے منگور ہوا جی اصا سرکار کا سدکا کھانے پہ تو مطلب نہیں بجا کیا نہ لنگر نہیں ہوا گرو بھائی وہ آ جی پوری بنے تو لنگر بھی ہونی شفا یا جتنا مرضی ہے کھاؤ سمجھ گئے صرف یہ سما ہونا کھاؤ پہ مہمان آئے بڑے دور دوستوں کو معذرت ہے ماسٹر لیاقت صاحب راجا لیاقت صاحب ظہور پٹی صاحب آف ڈڈیال اور جاوید مجرو صاحب انہوں نے دو شیر تے سامنے گوش ادار کرنے ہیں چودھری امانت صاحب آف میر علی یہ ماڑے بہرین کڑا ہوئے جڑے رہے ماڑے سنگی انہوں نے فرمائش تو میرے دوستوں کل ہوا جو جگہ نہیں مانتا ہے میں ادھر چوڑی پہ کرسی نہیں مان لگا نہ یہ جگہ نہیں بائی نا میں نال گلاسا نہیں پاس
راجے صاحب شبے مہراج لگے اس مالک نال ملاقات کیتی اللہ دے ذات پوچھا میں بھو بانے واسطے کیا تحفہ لے کے آئے ہو سرکار نے آکھا کہ میرے مولا میں آج دے وچ تحفے وچ آج سی لے کے آیا ہوں تو سرکار نے آکھا اوتھے جدو پسندیا اکبر لال نو او تول تڑ تھا محترم جناب جاوید شوقی صاحب اس محفل وچ تشریف فرمائے جنہاں نال تعلق گڈیالاں نال انہاں نال شعر تہاڈی نظر ہے سرکار فرما رہے مجھ تو گزریا تیری گدائی
ساڑھے دولا بھائی راجا تیک صاحب اور ساڑھے بھائی افضل باسط صاحب نے چادر مطابق چودھری جاوید شوقی صاحب نا اس نظر جڑیا کوئی دو چار بلا بزرگانی فرمائشیں یہاں اور کچھ قسم پوریا کری بہت پیش کریا پھر جائز جائیے تو سرکار نے کیا Thank you.
قتل اسے نسل میں مر گئی عزیز ہے اس نام زندہ ہوتا ہے اور کربلا کے بعد تو سڑے بھائی جنہی فرمائش راجہ تصیق افضل صاحب راجہ مصیق افضل صاحب راجہ عطیق صاحب اور راجہ عاشرہ صاحب عبدال قاسد صاحب راجہ وقار صاحب فخر پٹوار ولید رضا شہری سڑے بھائی جنہی ولی والی جنہی اپنا کافی نہ ہے اللہ پاک انہیں گوری دا دین انہیں قرآن اچھا دیتا وقت اور سارے بہت پیارے بہت رفضر بابا نواز صاحب وہاں کام گروپ اور راجہ لئیم وہاں کام راجہ لیاقت صاحب وہاں کام راجہ نصیب صاحب مرزا بشار صاحب انہیں قرآن اچھا دیتا وقت دائم اٹھوال مردے کے اندر نقشی ہے تمہیں قرآن نظر ہے سرکار نے کہا اوہ